دوستو اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب ضرور کریں۔کمزور ہو گیا طبیعت ٹھیک نہیں رہی، نہیں تو گھر کے کام واسطے ملازم کدی نہیں رکھتے، لہذا کام دیا نہ دیا تو فکر نہ کرو، میں سارا کام تارا کرے سارا، ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک، اللہ خیر رکھے، ٹوکر دے سا، برتن دھو سا، کپڑے دھو سا، سارے پھیرے تیل ہی لے سا، ٹھیک ہے، اللہ خیر رکھے۔ ہوں تو میں کام دسو جی ہو گئے، تو پہلے گھر کی صفائی کر نا، سارا خرابی ہوئی ہوئی، اس بعد گل سن میری دھی تین دسیا ابا جی نوکر تو تھی رکھ لیا، مین تو چنگا نہیں جی لگے، ٹرکی ٹائر ہے گا مراسی، انہیں تو گھر کے بانڈے ویچ نے تے دیکھ لو، چور لگتا ہے کریے، مجبوری ہے جی، ٹھیک ہے، وہ ویکتا ہی نہیں جی صحیح، وہ بندہ نہیں صحیح ہے، نوکر بدل دو، ایک تو پیر نہیں ہے، ٹھیک ہے، گھر میں سوانی نہیں پوتر مٹی نہ اڈا، تھوڑا جہا پانی سٹ لے، کپڑے کار بہو، کپڑے کار بہو، میں گھر ہی میں کرے نہ ہونا، مٹی تو اڈنی ہے، میں پانی کی تھوڑا نہر کی تین تے پگو ہے، حالے کوئی نہیں، اوئے اتھ دو لوٹے پانی دے سٹ لا، مٹی اڈدی سارے کپڑے خراب ہون گے، طریقے کا جھاڑو دے، کھانسی والی دوائی چکے دے، کپڑے شپڑے ہیں دھو منا لے، ہاں کپڑے سارا گھر کا کام تو ہی کرنا ہے، کام کرے گا، میرے کام سارا کرے گا، دیکھیے تو کس طرح کیا بندن دھونے نے، کچھی دھونے نے، کیا میں دھو دینا، فکر نہ کرو تو کام سمے جان گے، نوکر نے نا بیچارے، ادھر آئے نا، ادھر آ، گا ٹھیک کرنا پیا، بکری دی مینگنا وچ گئی پیا، دیکھو اے دیکھو یہ کڈے نہ بٹھاونی اے، او بعد ٹھیک کریں گے جی، جی جی سائیں جی، حکم تابعدار میں نوکر، اوے اے نوکر اے مجیا چوکے اندر رکھ کے نا، ایک تلے دوسری او دوسرے دوسری او دوسرے ذرا کھپا کر کے نا، میں کچھ کر دوں میں باقی کر لا، سٹور وچ، ہاں ٹھیک ہے، رکھ دے اندر، ٹھیک ہے، ایک بننا کیڑا کیڑا کروں سارا، میں اج ملے جی سائیں جی، سر نو بہت درد ہے، چاہ دا کپ لے کے آ، جی میڈم جی جی، سونی
آؤ جی چاہ بنایا تیز پتی والی پیسو میں کوئی یاد کرے تو میں کام ٹکا کے کرے نہ ٹکا کے گل کرے برا لگتا ہے اور پھر کام کو سا کام کیتا کر دن کنی باری کیا ہے بانڈے تو رکھا لو میں کو بانڈے چل پی جی دیے چل پی لئیے چل اجے سی کر رہا تھا منجے رات کر دے سا لے لا جا کے منجیا چک کے اندر رکھ تیری Yeah.